बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं VOJ का मकबूल तरीन प्रोग्राम पस मंज़र और मैं हूं आपका मेज़बान साजिद विरक। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में महंगाई का तूफ़ान थमने का नाम नहीं ले रहा। दिन ब दिन महंगाई में बहुत ज़्यादा इजाफा होता जा रहा है, जिसने आवाम की ज़िंदगी अजीरन बना दी है। गुज़श्ता एक हफ्ते में महंगाई की शरह में रिकॉर्ड 9.95% इजाफा हुआ है। मजमूई शरह इस वक्त 41.90% तक पहुँच चुकी है। 25 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ, 13 की कीमतों में कमी हुई, जबकि 13 की कीमतों में इस्तेहकाम रहा। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ शुमारियात के मुताबिक एक हफ्ते में कुदरती गैस 480%, चाय में 8.88%, दाल मसूर 5.28%, जिंदा मुर्गी 3.99% और लहसुन 3.09% महंगा हुआ। नमक, जो कि पाकिस्तान में कभी तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता है कि नमक जैसी चीज़ पाकिस्तान के अंदर महंगी होगी, उसमें भी 2.93% इजाफा किया गया है। आटे में 2.64%, LPG की कीमतों में 2.03% और आलू 2% महंगे हुए हैं। गैस की कीमत में 480% इजाफा हुआ है। अब ये तमाम चीज़ों की महंगाई आवाम समझने से बालातर है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि गुज़श्ता तकरीबन 1.5 माह में पेट्रोलियम मसनूआत में अच्छा खासा कमी वाक़या हुई है। लेकिन इसके बावजूद जिस चीज़ को ये जवाज़ बनाकर महंगाई की जाती है, वो ख़त्म होने के बावजूद कीमतें बदस्तूर अपनी कीमतों पर बल्कि मज़ीद बढ़ रही हैं। एक और ख़बर के मुताबिक चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी बराए पेट्रोलियम व नेचुरल रिसोर्सेज सेनेटर मोहम्मद अब्दुल कादर ने कहा है कि एक बहुत बड़ी पेशरफ्त में ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट पर दोनों ममालिक के दरमियान सितंबर 2024 तक फ़ाल राब्ते बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया है। सितंबर 2024 वो नई मोहलत है जो ईरान ने बैनुल अक़वामी सालसी के लिए मुकर्रर की है। दोनों ममालिक 2 से 3 हफ्तों में एक दूसरे से राब्ते शुरू कर देंगे। दोनों ममालिक प्रोजेक्ट इस अंदाज से पूरा करना चाहते हैं कि इस पर अमरीकी पाबंदियों का असर ना पड़े, जबकि इससे कबल मुज़ाकरात के दौरान ईरान का मौक़िफ़ था कि गैस की तिजारत पर अमरीकी पाबंदियों का असर नहीं पड़ेगा। 14 नवंबर को पाकिस्तान और ईरान के बैन तामीरी मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने प्रोजेक्ट के नफाज के हवाले से अपने अज़म का इयादा किया है और बताया है कि पाकिस्तान गैस की किल्लत का सामना कर रहा है और अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए महंगी LNG दरामद कर रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने तुर्कमानिस्तान अफ़गानिस्तान गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट पर काम भी शुरू कर दिया। नाज़रीन, ने बड़ी दिलचस्प बात है कि ये मुआहिदा जो पाक ईरान गैस पाइपलाइन है, ये आज से कुछ तकरीबन कमोबेश 15 साल पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत जो 2008 से 2013 तक की थी, उस दौरान सदर ममलकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने किया था। उस पे अच्छी खासी उस दौरान पेशरफ्त भी की गई और इतलात के मुताबिक बॉर्डर तक दोनों तरफ से
تقریباً پائپ لائن بچھا دی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود جب 2013 میں مسلم لیگ نواز کی حکومت آئی تو انہوں نے یہ کام روک دیا، اور بعد ازاں جب 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو انہوں نے بھی اپنے 5 سالہ دور اقتدار میں گو ان کو 16 مہینے 5 سال میں مکمل کرنے نہیں دیے گئے، وہ بھی مسلم لیگ نواز نے کیے، جو پی ڈی ایم کے تحت ایک مخلوط حکومت بنی تھی، تو اس دوران بھی اس پائپ لائن پہ کام نہیں ہوا۔ اب نگران حکومت یہ کام کرنے جا رہی ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تاخیر کا شکار کیوں ہوئی؟ آخر کیا مسئلہ تھی؟ کیا پاکستان ہمیشہ محتاج رہے گا عالمی طاقتوں کا، امریکہ کا یا یورپی یونین کا، برطانیہ کا یا دیگر ممالک کا جن سے یہ قرضے حاصل کرتے ہیں؟ کیا ان کی مرضی و منشا کے بغیر یہ کوئی بھی اپنی فلاح و بہبود یا اپنے ملک کی ترقی کے لیے کوئی کام نہیں کر سکتے؟ جی ہاں، بالکل نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ان سے اتنے قرضے لے رکھے ہیں کہ یہ ان کی ادائیگی نہیں کر سکتے۔ یہ بنیادی طور پر یہ ڈیفالٹ کر چکے ہیں۔ ڈیفالٹ کرنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ انسان معاشی طور پہ ڈیفالٹ کر جائے۔ ہر شخص، ہر پولیٹیشنز بات کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ ہمارے خلاف اگر کسی نے کوئی کسی قسم کی مزاحمت کی یا کوئی ایسا اقدام اٹھایا تو پاکستان کو بنانا ریپبلک نہیں ہے کہ ہم اس کو یہ سب کچھ کرنے دیں گے۔ جس ملک میں مہنگائی کا تناسب 42% تک پہنچ جائے وہ ملک ڈیفالٹ ہوتا ہے۔ اب اور کیا ڈیفالٹ ہونا ہے کہ کوئی کام آپ پاکستان کے اندر ان طاقتوں کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے، آئی ایم ایف کے بغیر نہیں کر سکتے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے بغیر نہیں کر سکتے، دیگر جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ ان کے مقروض ہیں۔ اس لیے آپ اپنی مرضی سے پاکستان کے اندر کوئی کام نہیں کر سکتے۔ ہاں، البتہ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے عوام کو یہ منصوبے شروع کر کے تختیاں لگوا کر یہ اپنا نام روشن کرنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں، البتہ ان تمام منصوبوں کا کوئی بھی آج تک پایا تکمیل تک پہنچتے ہوئے نظر نہیں آیا۔ اور دوسری بات، جہاں تک ایل این جی کی بات کی جا رہی ہے کہ یہ مہنگے داموں لینی پڑی، تو اس کو لینے والے بھی جناب میاں نواز شریف صاحب تھے، اور یہ معاہدہ انہوں نے 2013 میں منتخب ہونے والی حکومت کے دورانیے میں کیا کہ قطر سے ایل این جی مہنگے داموں جو کہ دیگر ممالک سے ہمیں سستی مل سکتی تھی، انہوں نے مہنگے داموں، چونکہ ان کے ذاتی مراسم ہیں قطر سے، کیونکہ قطر ان کا بہت بڑا سپورٹر ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پاناما کیس میں بھی ایک جعلی قطری کھاتا آیا تھا، اور وہ بھی قطری کھاتا قطر نے ہی بھیجا تھا، ان کے ہی کسی شاہی خاندان کے کسی شخص نے بھیجا تھا، تو گویا ان کے ذاتی مراسم ہیں، تو ان ذاتی مراسم کی وجہ سے وہ مہنگے داموں معاہدہ کرنا پڑا، اور آج تک وہ ایل این جی جو ہے وہ پاکستان کو مہنگے داموں مل رہی ہے۔ بعض اوقات وہ یہاں تک پہنچ بھی نہیں پاتی، لیکن اس کی پیمنٹ قطر کو باقاعدہ حکومت پاکستان کو ادا کرنی پڑتی ہے، کیونکہ میاں نواز شریف نے ہمیشہ اپنے دور اقتدار میں ایسے معاہدے کیے ہیں جن سے براہ راست یا تو ان کو کوئی فائدہ پہنچتا ہو یا پھر کسی دوسرے ملک کو جن سے ان کے ذاتی مراسم ہیں ان کو فائدہ پہنچتا ہو، ورنہ کوئی بھی ایسا معاہدہ نہیں ہے جس سے پاکستان کو فائدہ پہنچتا ہو یا پاکستان کے عوام کو فائدہ پہنچتا ہو۔ تو
لہٰذا یہ معاہدے بھی LNG کے معاہدہ بھی بالکل ان کی IPP کمپنیز کے ساتھ جو معاہدے تھے اسی طرز کا ہے جیسے IPP کے ساتھ انہوں نے 92 میں معاہدے کیے تھے. وہی معاہدے جو ہے ابھی تک کنٹینیو ہیں، جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے شدید مشکلات کا باعث بن سکتے ہیں. اگر پاکستان کی پوزیشن یہی ہے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کو اب سرنڈر کر دینا چاہیے کہ ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس سے ان کے آقا ناراض ہوں. یا دوسری صورت میں یہ ہے کہ پاکستان کی غیرت اور اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس 25 کروڑ عوام، جو کہ میرے ایک دوست انتہائی محترم جناب ادریس ناز صاحب کے مطابق کہ یہ 25 کروڑ عوام گھوگھو گھوڑے ہیں، یہ مٹی کے وہ بت ہیں جو نہ بول سکتے ہیں نہ حرکت کر سکتے ہیں. ان کی عزت کی خاطر ہی یا تو پھر یہ ہے کہ جیسا کہ علامہ اقبال علیہ رحمت نے فرمایا تھا، جس کھیت سے میسر نہ ہو دہقان کو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو. یا تو پھر یہ کریں کہ ان کی سامنے سیسا پلائی دیوار بن جائیں اور جس طرح بھی ہو سکے پاکستان کے اندر چھپائی گئی اور بیرون ملک چھپائی گئی جو پاکستان کے عوام سے ہی لوٹی گئی دولت ہے وہ اکٹھی کر کے جو ہمارے مقتدر ادارے ہیں، خاص طور پہ میں آرمی چیف جناب حافظ سید عاصم منیر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ جو انہوں نے ایک بہت بڑا بولڈ سٹیپ لیا ہے کرپشن کے خلاف، بدعنوانی کے خلاف، سمگلنگ کے خلاف، اور اس چیز کو بھی وہ شامل کریں اور بلا تفریق سب سے پہلے احتساب کیا جائے اور پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت کو ریکور کر کے تمام قرضے ادا کیے جائیں اور ان طاقتوں کو برابری کی بنیاد پر ان کے ساتھ تعلقات استوار کیے جائیں، ورنہ پاکستان کے لیے شدید مشکلات بڑھتی رہیں گی اور وہ کبھی بھی ختم نہ ہونے والی مشکلات کسی وقت پاکستان کو تقسیم بھی کرنے کا سبب بن سکتی ہیں. تو لہٰذا آرمی چیف خاص طور پر کیونکہ وہ ہمارے دیش کے رکھوالے ہیں، ہمارے وطن کے رکھوالے ہیں، ان کے شعبے کے لوگوں نے لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دی ہیں اس پاک سرزمین کی حفاظت کے لیے. تو اب ایک قدم اس کی طرف بھی بڑھائیں کہ ان لوگوں سے لوٹا ہوا مال واپس لیا جائے. یہ کوئی بہت بڑا کام نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر عدالتیں کیا سوئی ہوئی ہیں؟ کیا عدالتوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ان لوگوں کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ ان کو منی ٹریل مانگتے ہیں تو منی ٹریل نہیں ملتی. جب منی ٹریل نہیں ملتی، ان کے جائز اثاثے نہیں ہیں، تو پھر حکومت پاکستان اور عدلیہ ان کے اثاثوں کو منجمد کیوں نہیں کرتی؟ عام سی بات ہے کہ ایک شخص اگر 50,000 روپیہ مہینہ تنخواہ لیتا ہے اور اس کے اخراجات جو ہیں 35,000 روپے ماہانہ ہیں، تو صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 15,000 روپے کی اس کی سپوز بچت ہے، تو 12 مہینہ کی بچت جو ہے وہ تقریباً 1,80,000 روپے بنتی ہے. تو یہ اندازہ لگانا کیا عدالت کے لیے مشکل ہے؟ نہیں، یہ جان بوجھ کے، کیونکہ اس کرپشن کا وہ بھی کہیں نہ کہیں حصہ ہے، وہ بالکل اس کا حصہ ہے، جبھی تو ان لوگوں کی پشت پر یہ لوگ کھڑے ہیں. آج میاں نواز شریف بھلے وہ کسی ڈیل کی شکل میں آئے ہیں، یہ وہ آج خود آئے ہیں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ آئے ہیں، ان کا دیش ہے، ان کا وطن ہے، ان کی جنم بھومی ہے، وہ یہاں آ سکتے ہیں. ہر وہ پاکستانی آ سکتا ہے جو اس وقت پاکستان سے باہر ہے، وہ اس کا اپنا وطن ہے، اس کا دیش ہے، وہ آ سکتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے کیا کر رہا ہے، پاکستان کو کے عوام کو کیا ڈیلیور کر رہا ہے. 35-40 سال سے مسلم لیگ نواز کی حکومت رہی ہے، مرکز میں بھی رہی ہے،
सूबे में भी रही है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, जहाँ की आबादी जो है वो बाकी पाकिस्तान से ज़्यादा है, 3 सूबों से ज़्यादा है, बल्कि अब तो 5 सूबे हो चुके हैं, बाकी 4 सूबों से ज़्यादा है। तो इसके बावजूद भी वो कुछ डिलीवर नहीं कर पाए। अब और क्या मौका उनको चाहिए? हर बार उनकी यही बात होती है कि इस बार हमें ये मौका दिया गया तो हम ये कर देंगे, हम दूध की नहरें बहा देंगे, हम शहद की नहरें बहा देंगे, वाटर सप्लाई की पाइपलाइन में दूध आया करेगा, शहद आया करेगा और दीगर चीज़ें जो मतलब जन्नत के मेवे हैं वो मिला करेंगे। 40 साल में तो आप कुछ कर नहीं पाए हो, अब आपको 5 साल दे दिए जाएंगे तो क्या कर लोगे? आप कुछ नहीं करोगे, आप कुछ भी नहीं करोगे। बल्कि मैं ये दावे से कहता हूं कि पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात पाकिस्तान के साथ संजीदा नहीं है, पाकिस्तान के अवाम के साथ संजीदा नहीं है, पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के सूबों के साथ हर, बल्कि पंजाब की जहां तक बात करता हूं, पाकिस्तान मैं समझता हूं कि इन लोगों के नज़दीक, मुख्तदर हलकों के नज़दीक भी जो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है वो भी समझते हैं कि पाकिस्तान अगर है तो वो सिर्फ पंजाब है। क्या दूसरे सूबे पंजाब पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? क्या आप उनके साथ इसी तरह इस्तेसाल करते रहोगे? 1947 जब पाकिस्तान बाहर से वजूद में आया तब से आज तक आप उन दीगर तमाम छोटे सूबों का इस्तेसाल कर रहे हो। क्या पाकिस्तान सिर्फ पंजाब है? नहीं, पाकिस्तान 5 सूबों पर मुश्तमिल और कबायली इलाके पर मुश्तमिल पाकिस्तान है। पाकिस्तान का रकबा कोई छोटा नहीं है, पाकिस्तान का कोई रकबा छोटा नहीं है, लाखों मील्स पर मुहित ये है। लेकिन आप लोगों ने सिर्फ सूबा पंजाब को पाकिस्तान समझ रखा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वो नफरत पैदा ना करें अपने अंदर, दूसरे सूबे के लोगों के अंदर वो नफरत ना पैदा करें कि कल को मशरकी पाकिस्तान जैसा हाल हो। आज हम पहले ही एक अपना हिस्सा गंवा चुके हैं और अब ऐसे हालात पैदा ना करो कि जिससे मतलब कि बाकी हमारे जो अज़ा हैं वो भी हमसे अलग हो जाएं। ये हमारे अज़ा हैं। अगर पाकिस्तान का चेहरा मोरा अगर पंजाब है तो उसके बाजू सिंध और बलोचिस्तान है, उनकी टांगें खैबर पख्तूनख्वा और जीबी है, गिलगित बिल्तिस्तान है, आज़ाद जम्मू कश्मीर है। अगर आंख है तो ये सारी, जब तक दोनों आंखें बाकायदा नहीं देख सकती तो इंसान अंधा होता है। इसी तरह ये पाकिस्तान के लाज़िम व मलज़ूम हिस्से हैं, इनको खुदारा टूटने से बचाओ। ये आप जो कुछ भी कर रहे हो ये गलत कर रहे हो। सियासत ज़रूर करो लेकिन सियासत बराए खिदमत करो। सियासत को कारोबार और तिजारत मत बनाओ कि जिससे सिर्फ एक ख़ास तबका जो है उससे मुस्तफ़ीद हो, बाकी 25 करोड़ आवाम जो है वो 2 वक्त की रोटी से भी मोहताज हो। तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसम मुनीर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फाइज ईसा साहब का बहुत बड़ा किरदार है। उनको अपना ये किरदार अदा करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़े 2 अदारे हैं जो इस वक्त एक्शन में हैं और वो अपनी परफॉर्म में हैं, और बाकी निगरान हुकूमत के बस की बात नहीं है। निगरान हुकूमत एक मखसूस वक्त के लिए आई है, लिहाजा उसका टेन्योर जब इलेक्शन होगा ख़त्म हो जाएगा। तो ये बाकी सारे काम जो हैं ये आप मिलजुल के करें। जब तक पाकिस्तान की तमाम लीडरशिप, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप एक पेज पे नहीं होगी, पाकिस्तान के जो हिफाजती अदारे हैं उसकी बका और सलामती के अदारे हैं, जब तक वो एक पेज पे नहीं होंगे, आप कोई एक ऐसा मंशूर, एक ऐसा मैनिफेस्टो तैयार नहीं करेंगे जिसके तहत पाकिस्तान को इस्तेकाम और तरक्की दी जा सके, उसके बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। खा कोई भी हुकूमत हो, मखलूत हुकूमत हो, कौमी हुकूमत हो, डेमोक्रेटिक हुकूमत हो, 2/3 मेजॉरिटी से हुकूमत भी आ जाए तो भी कुछ डिलीवर नहीं कर पाएगी। बुनियादी जो चीज़ें हैं उनको ख़त्म किए बगैर
پاکستان کی فلاح و بہبود ممکن نہیں ہے، پاکستان کے عوام کی بہتری ممکن نہیں ہے، پاکستان کے عوام کی سلامتی، اس ملک کی سلامتی جو ہے وہ یقینی نہیں ہو سکتی جب تک آپ ایک پیج پر، ایک منصوبے پر یکجا ہو کر، قوم کو ساتھ لے کر آپ پاکستان کے لیے کچھ نہیں کر پاتے، تب تک کچھ نہیں ہوگا۔ اور اس کے لیے میری دست بستہ تمام اداروں سے اور تمام پولیٹیشین سے، وہ خواہ پیپلز پارٹی کی قیادت ہو، پاکستان مسلم لیگ نواز کی قیادت ہو، وہ جماعت اسلامی ہو، وہ جمعیت علماء فضل الرحمان گروپ ہو، یا جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ایم کیو ایم ہو یا دیگر سیاسی جماعتیں، ان سب کو یہ چاہیے کہ وہ اکٹھے ہو کر یہ پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہم ہیں تو ہم بیوروکریٹ بھی ہیں، ہم جرنلسٹ بھی ہیں، ہم ادیب بھی ہیں، ہم شاعر بھی ہیں، ہم محب وطن سولجر بھی ہیں، سب کچھ ہیں، سیاستدان بھی ہیں۔ لیکن اگر ہم ایسا نہیں کر پاتے تو سمجھیں ہم کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ تو لہٰذا اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کو بچانے کی بات کریں، پاکستان کو سمیٹنے کی بات کریں، اور اس کو ترقی اور دوام بخشنے کی بات کریں، اس کو مستحکم کرنے کی بات کریں، اور یہ تبھی ہوگا جب ہم سب ایک ہوں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔